अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फ़ारूक। इमरान खान की रिहाई के लिए पीटीआई ने कोशिशें तेज़ कर दी हैं। बहुत जामिया मंसूबा बनाया और उसके ऊपर अमल दरामद शुरू हो चुका है। आइंदा चंद हफ्तों में ब्रेक थ्रू मिलने का इम्कान है और उसके नतीजे में इमरान खान रिहा हो सकते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि मौजूदा सियासी हालात के अंदर ये मुमकिन है भी या नहीं, या ये कहीं महज खाम ख्याली तो नहीं है, कुछ ख़ास तबकात की ये ख्वाहिश तो नहीं है। तो ऐसा मुमकिन हो सकेगा या नहीं? मेरे ज़ाती राय में ये मुमकिन है और इसकी वजूहात क्या हैं ये आज आपके सामने शेयर करनी है। ये पहली दफ़ा नहीं हुआ है कि पीटीआई ने इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान की सुलह करवाने के लिए कोशिशें की हैं या इमरान खान की रिहाई के लिए कोशिशें की हैं। इससे पहले भी ये कोशिशें मुतअद्दिद बार हो चुकी हैं। आपको याद होगा शाह महमूद कुरैशी और अली ज़फ़र साहब, कैनेडियन हाई कमिश्नर, बरतानवी हाई कमिश्नर, ऑस्ट्रेलिया के हाई कमिश्नर, अमेरिका के सफ़ीर और यूरोपीय यूनियन के सफ़ीर से एक नाश्ते के ऊपर मुलाकात की थी और उनको रिक्वेस्ट की थी कि इमरान खान के इंसानी हकूक़ जेल के अंदर पामाल हो रहे हैं, उनकी जो है उनको ठीक तरीके से ट्रीट नहीं किया जा रहा, तो आप कुछ करें, उनको रिहाई करने के लिए कुछ मदद करें, कुछ अपना जो असर व रसूख है उसको इस्तेमाल करें। मगर उसके बाद बात नहीं बनी थी। अमेरिका के सफ़ीर ने जो उनको जवाब दिया था वो उनको एक किस्म का जवाब ही दे दिया था, क्योंकि उसके बाद उन्होंने कोई कोशिश नहीं की थी। उसके बाद बुशरा बीबी मैदान में आई और उन्होंने एक अरब मुल्क के, बहुत ताकतवर अरब मुल्क के सफ़ीर से इस्लामाबाद में मुलाकात की थी और उनसे रिक्वेस्ट की थी कि वो अपना किरदार अदा करें ताकि इमरान खान साहब को रिहाई मिल सके। मगर वो जो उनकी कोशिश थी उसका वो भी नतीजा खेज साबित नहीं हुई और इमरान खान साहब को कोई ख़ास रिलीफ नहीं मिल सका। अब जब फजलुर रहमान साहब से अली मोहम्मद ख़ान साहब और असद उमर साहब मुलाकात की जब जुमरात के रोज़, तो उस दिन मेरा मादा ठनका कि ये क्या हो रहा है। तो मैंने कुछ चीज़ें डिग आउट करने की कोशिश की, कुछ लोगों से बात की, कुछ इन्फॉर्मेशन इकट्ठी की, तो मालूम हुआ कि इमरान खान साहब जेल से बेजार आ गए हैं, तंग पड़ चुके हैं। वो चाहते हैं कि अब उनकी रिहाई हो, वो चाहते हैं कि वो अबडियाला से निकल के ज़मान पार्क या बनी गाला शिफ्ट हो जाएं, उनको ज़मानत मिल जाए। मगर इसी वजह से उन्होंने बुशरा बेबी को एक पैगाम दिया था, कुछ चंद रोज़ पहले पैगाम दिया था कि वो पार्टी रहनुमाओं से बात करें और एक वफ़्त बना के सदर साहब के पास भेजें ताकि सदर साहब इसके अंदर अपना किरदार अदा करें। वो सियासी जमातों के साथ जो एक महाजराई की सिचुएशन है उसको कम करें, सियासी मुज़ाकरात के लिए उनसे बात करें और इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनकी सुलह कराएं। उनके साथ जो वर्किंग रिलेशन है पीटीआई का वो ख़त्म हो चुका है, बातचीत ख़त्म हो चुकी है, उसके अंदर जो है ना उनको मदद करें ताकि मामलात बेहतर हो सके। मगर सदर साहब ने दिलचस्पी नहीं दिखाई थी। अब कहा जा रहा है कि उनको दोबारा अप्रोच किया गया है सदर साहब को और उनको कहा गया है, चेयरमैन पीटीआई इमरान खान का पैगाम दोबारा दिया गया है कि आप इसके लिए तावन करें, आप इनके लिए कोशिशें करें, आप सियासी जमातों के साथ जो मुज़ाकरात हैं उसको जो है ना बेहतर बनाएं, उसके लिए हालात साजगार करें। तो उसके बाद पीटीआई की बैठक हुई है और उसके अंदर फ़ैसला हुआ है कि हमें क्या करना चाहिए। अब पीटीआई के पास और इमरान खान के पास क्या ऑप्शन थे? उनके पास महज दो ऑप्शन है। या तो वो ये जो जैसे सूरत हाल चल रही है, इमरान खान साहब जेल में हैं, तोशा खाना केस के अंदर उनको सज़ा हो चुकी है, साइफ़र केस के अंदर उन पे ऊपर फ़र्द जुर्म आयद है, उनको ज़मानत भी नहीं मिल रही है और 1 महीने के अंदर इसका फ़ैसला आ जाएगा और उसके बाद ऐन मुमकिन है उनकी 2 साल से लेकर 14 साल तक कैद की सज़ा है, सज़ाए मौत भी है इस केस के अंदर। बड़ा ख़तरनाक केस है। और उसके बाद 9 मई के वाक़यात हैं, उसके 10 मुकदमात के अंदर इमरान खान साहब को जीआईटी ने गिल्टी करार दिया हुआ है, चलान के अंदर वो गिल्टी हैं। ऐन मुमकिन है वहाँ पे अदालतों के अंदर भी उनको सज़ा हो जाए। किसको मुस्तकबिल को तो कोई नहीं जानता, जो हालात व वाक़यात हैं वो ही यही इसी तरफ जा रहे हैं। तो एक रास्ता ये है कि वो वेट करें और रहें और मुकदमात की सज़ाएँ हो रही हैं और वो सज़ाएँ भुगतें जिस तरह से सिचुएशन चल रही है। दूसरा रास्ता ये है कि कुछ मुज़ाकरात किए जाएँ, बातचीत की जाए ताकि कुछ उनको रिलीफ़ मिल सके, ताकि जो सियासी अदम इस्तेहकाम है वो थोड़ा नीचे आ सके। पॉलिटिकल को जो पार्टीज़ हैं वो भी पीटीआई के लिए नरम गोशा रखें और पीटीआई को एक काम करने की आज़ादी हो, उनको इलेक्शन लड़ने की आज़ादी हो, उनके कैंडिडेट खड़े करने की आज़ादी हो, लेवल प्लेइंग फील्ड दिया जाए और उनको जो इंतखाबी मुहिम है वो भी करने की इजाज़त दी जाए। तो
تو ایک سچویشن یہ ہے کہ کچھ بات چیت کر کے اور ساتھ ہی عمران خان صاحب کو کچھ ریلیف مل جائے، تاکہ عمران خان صاحب کے لیے نا آگے چل کے ضمانتوں کا بندوبست کیا جا سکے، آگے چل کے وہ اگر کسی کیس میں مزید ان کو سزا ہوتی ہے، کوئی ریلیف ملے، ان کی رہائی ہو سکے اور ان کو ضمانت وغیرہ مل جائے تو وہ گھر آ جائیں، ان کے اوپر مزید کیسز نہ بنے۔ تو اب یہ صورتحال یہ ہے کہ واقفان حال کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب، یہ جو پی ٹی آئی نے پلاننگ بنائی ہے، تو عمران خان صاحب نے دوسرے جو خیال ہے اس کو انہوں نے کہا ہے کہ آپ اس کے اوپر جائیں، آپ سیاسی جماعتوں سے بات کریں، آپ اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں اور صلح صفائی کے لیے کوئی راستہ نکالیں۔ اس کے لیے یہ ہے کہ صدر صاحب کو کہا گیا ہے کہ آپ سیاسی جماعتوں کے ساتھ ملیں۔ یہ جو اسد قیصر صاحب ملے ہیں اور علی محمد خان صاحب ملے ہیں، اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی ساس کی ڈیتھ ہوئی تھی، وہ ایک الگ بات ہے، وہ بالکل اس کے لیے بھی گئے، وہ ایک بہانہ تھا، مگر سیاسی بات چیت ہوئی ہے اور اس کے اندر چیزوں کو ڈسکس کیا گیا ہے۔ اب صدر صاحب متحرک ہونے جا رہے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ صدر صاحب پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ ملنے کی خواہش رکھتے ہیں۔ وہ عین ممکن ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو بھی اپروچ کریں، ان سے بھی بات کریں، وہ عین ممکن ہے کہ زرداری صاحب سے بھی اپروچ کریں اور ان سے بھی ملنے کی خواہش کا اظہار کریں، تاکہ پولیٹیکل جماعتوں کو اور دیگر جماعتوں کے ساتھ بھی رابطہ کریں، عین ممکن ہے فضل الرحمان صاحب کے ساتھ بھی رابطہ کریں اور دیگر جماعتوں کو بھی اس بات کے اوپر لے کے آئیں کہ سب کے لیے الیکشن لڑنے کی آزادی ہونی چاہیے، کسی بھی سیاسی جماعت کو دیوار سے نہیں لگانا چاہیے اور پی ٹی آئی کے ساتھ بھی یہ نہ ہو۔ تو اب یہ ساری سچویشن ہے، اس کے اندر اب دیکھیں نواز شریف صاحب ان سے ملتے ہیں یا نہیں ملتے، زرداری صاحب ملتے ہیں یا نہیں ملتے۔ میرے حساب سے صدر مملکت ہیں، اگر وہ ملنے کا کہیں تو نواز شریف صاحب کو انکار نہیں کرنا چاہیے، زرداری صاحب کو بھی انکار نہیں کرنی چاہیے۔ سیاسی جماعتوں کو اتنے گھٹن کے راستے میں نہیں چلنا چاہیے تاکہ دوسری جماعتوں کو سانس لینے کے اندر دقت آئے، مشکلات آئے۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ یہ ملاقاتیں ہوں اور یہ ملاقاتیں ہونی چاہیے۔ اگر واقفان حال یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہے نا مینٹلی ریڈی ہیں کہ وہ 2024 کا جو جنوری 2024 کا الیکشن ہونے جا رہا ہے اس کے اندر وہ پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے، ان کی خواہش ہے کہ ان کی جماعت ضرور کرے، وہ اس بات میں بھی ریڈی ہیں، نیم رضامند ہیں کہ اگر آگے چل کے ان کو 5 سال نااہل بھی ہونا پڑے، اور وہ اس وقت نااہل ہیں 5 سال کے لیے، سیاست سے آؤٹ ہیں، اگر ایک کو آدھے کیس میں اور بھی سزا ہو جاتی ہے اور وہ پولیٹکس سے ریلیونٹ ہو جاتے ہیں تو 5-7 سال وہ ویٹ کرنے کے بھی راضی ہیں، مگر وہ چاہتے ہیں کہ ان کی جماعت کو سپیس ملے، ان کی جماعت الیکشن لڑ سکے، صوبائی لیول پہ بھی، نیشنل لیول پہ بھی، تمام صوبوں کے اندر ان کو جو مکمل آزادی ہو۔ مگر خان صاحب سرنڈر کرنے کے لیے تیار ہیں، وہ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہیں اپنی جماعت کے لیے، اور اس کے علاوہ ان کے پاس ظاہر ہے کوئی راستہ میرے خیال میں تو اور تھا بھی کوئی نہیں۔ اب یہ دوسرے راستے پہ اگر چلتے ہیں اور معاملات ان کے کچھ بہتر ہو جاتے ہیں، عمران خان صاحب کی جو خواہش ہے اس کو تسلیم کر لیا جاتا ہے، ان کی عرضی مان لی جاتی ہے اور ان کو وہ اگر پولیٹکس سے 5 سال کے لیے تھوڑا دور رہیں، اب وہ ویسے ٹیکنیکلی بھی دور ہیں، مگر وہ اگر ویسے بھی وہ کہہ دیں کہ جی ٹھیک ہے مجھے منظور ہے، میں سیاست سے 5-7 سال کے لیے باہر رہوں گا، مگر میری جماعت کو سپیس دیا جائے، تو پھر عین ممکن ہے کہ سائفر کیس کے اندر 2-3 سال قید ہو، 5 سال سزا ہو جائے، 6 سال ہو جائے، اور اس کے بعد ظاہر ہے ان کی سزا معطل بھی ہو سکتی ہے اور اس کے بعد ان کو ریلیف بھی مل سکتا ہے۔ اور 9 مئی کے واقعات کے بارے میں یہ ہے کہ ظاہر ہے اب پی ٹی آئی نے تو کیے ہیں، پی ٹی آئی کے لوگوں نے بھی کیے ہیں، پی ٹی آئی کے لوگ پکڑے بھی گئے ہیں، چالان بھی جگہ ہو چکا ہے۔ ظاہر ہے فوجی عدالتوں کے اندر تو کیس نہیں چل رہا، نارمل عدالتوں کے اندر بڑے لیتھل مقدمات بنے ہوئے ہیں، تو ان کے اندر جو ہے نا بغاوت کی دفعات ہیں، کرمنل کانسپریسی کی دفعات ہیں، وہ لگائی گئی ہیں، تو ان کے اندر اگر ان کو سزا ہوتی ہے تو وہ بھی اتنی سزا ہو کہ جس کے اندر ضمانت ایزیلی مل جائے تاکہ وہ پھر گھر آ سکیں، یا عین ممکن ہے کہ 9 مئی کے واقعات کے اندر آگے چل کے ادارے کی طرف سے یہ دیکھا جائے اور ان کو عام معافی کا اعلان کر دیا جائے، اس چیز کے بھی امکانات موجود ہیں۔ اگر آگے چل کے جو بھی ہوتا ہے اس کے لیے سازگار ماحول ہونا چاہیے، فضا بہتر ہونی چاہیے تمام پولیٹیکل جماعتوں کے لیے۔ عمران خان صاحب کو بھی اب اگر یہ چاہتے ہیں کہ ان کے حالات ٹھیک ہوں تو ان کو اپنی جو پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے انہوں نے اچھا کیا ہے، چینج کیا ہے، اس کو مزید بہتری لائیں تاکہ ملک کے اندر استحکام آئے۔ جو اختلاف ہے اس کو اختلاف زور کریں، اس کی مخالفت پہ مت اتریں۔ اختلاف کرنا سب کا حق ہے، مخالفت نہیں کرنی چاہیے، کسی سے نفرت نہیں کرنی چاہیے پالیٹکس کے اندر۔ اور عمران خان صاحب کی جماعت نے ثابت کیا ہے کہ مولانا صاحب سے جتنے ان کے اختلافات تھے، جتنی دوریاں تھیں، اگر وہ ان کے پاس گئے ہیں تو اس کا مطلب ہے وہ مخالفت سے پیچھے ہٹے ہیں اور اختلاف کو جو ہے نا انہوں نے قبول کیا ہے۔ تو یہی پالیٹکس کا حسن ہے سیاست کے اندر۔ دیکھتے ہیں عمران صاحب کو دوبارہ سپیس ملتی ہے، ان کی جماعت کو سپیس ملتی ہے یا نہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔